भूख और प्यास इंसानी जिस्म की सबसे बड़ी कमज़ोरी। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इस्लाम में रोज़े का तस्वुर कहाँ से आया? क्या ये सिर्फ उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शुरू हुआ या इसकी जड़ें तारीख़ के किसी गहरे गार में छुपी हैं? आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अरब के लोग घोड़ों को रोज़ा क्यों रखवाते थे, मक्का की मक्की सूरतों में रोज़े का जिक्र किस अंदाज में आया और वो कौन सा मोड़ था जब अल्लाह ने मुसलमानों पर फिदिया की रिवायत ख़त्म करके 30 रोज़े फ़र्ज़ किए। ये सिर्फ एक इबादत की कहानी नहीं, ये इंसानी रूह के इर्तिका की दास्तान है। हज़रत आदम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हर शरीयत में रोज़ा मौजूद रहा। अगरचे इसका तरीका, वक्त और तादाद मुख्तलिफ रही, मगर मकसद एक ही था, तकवा का हसूल। इस्लाम से पहले भी हज और रोज़े की कुछ रवायात मौजूद थीं, मगर वो अपनी असल रूह खो चुकी थीं। कुरैश मक्का हज तो करते थे, मगर नमाज की जगह तालियां और सीटियां बजाते थे। वो तकब्बुर में कहते थे कि हम हरम के मतवल्ली हैं, लेकिन वो हज वाले दिन अरफात नहीं जाते थे। उनका कहना था कि अरफात नहीं जाएंगे क्योंकि वो हदूद हरम से बाहर है। हत्ता कि सोम, रोज़ा का लफ्ज़ भी इनके यहाँ अजीब मानों में इस्तेमाल होता था। अरब में घोड़े का पेशा तिजारत और लूट मार था। तेज़ रफ्तारी के लिए इन्हें ऐसे घोड़े चाहिए थे जो भूख, प्यास और तपती धूप बर्दाश्त कर सकें। वो घोड़े को धूप में खड़ा कर देते, उसका खाना पीना बंद कर देते और उसका रुख तपती हुई लू यानी गर्म हवा की तरफ कर देते। इसे वो सौमुल खील यानी घोड़े का रोज़ा कहते थे, ताकि इसमें बर्दाश्त पैदा हो। मक्का में नाजिल होने वाली सूरतों में रोज़े का जिक्र सिर्फ एक जगह मिलता है और वो है सूरह मरियम। जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को मौज़ाती तौर पर बेटा अता हुआ और वो परेशान थी कि लोगों को क्या जवाब देंगी, तो इन्हें हुक्म हुआ कि कह देना, मैंने रहमान के लिए खामोशी के रोज़े की मन्नत मानी है, इसलिए आज मैं किसी इंसान से बात नहीं करूँगी। ये मक्का का वो दौर था जब रोज़ा सिर्फ खामोशी का नाम था। सही हदीस में आता है कि जाहिलियत के ज़माने में भी कुरैश मक्का 10 मुहर्रम यानी यौम आशूरा का रोज़ा रखते थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मक्का में इस दिन का रोज़ा रखा। सही बुखारी और सही मुस्लिम में। मुशरिकीन मक्का इस दिन रोज़ा क्यों रखते थे? बहुत सारे मौरखीन के मुताबिक ये अंदाज़ा है कि मुमकिन है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुछ बाकी मानदा तालीमात की पैरवी करते हुए उस दिन की ताज़ीम करते थे और खाना काबा पर नया गुलाफ चढ़ाते थे, जिसकी वजह से वो 10 मुहर्रम का रोज़ा रखा करते थे। हिजरत का तारीख़ी लम्हा आया। अल्लाह के हुक्म से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना तशरीफ़ ले गए। मदीना पहुंचकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि यहूदी भी एक ख़ास दिन का रोज़ा रखते थे, यानी कि 10 मुहर्रम यौम आशूरा का रोज़ा। पूछने पर मालूम हुआ कि ये एक अजीम दिन है। इस दिन अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल को फ़िरौन के जुल्म से निजात दी और फ़िरौन और इसके लश्कर को दरिया में गर्क कर दिया। शुक्राने के तौर पर मूसा अलैहिस्सलाम उस दिन रोज़ा रखते थे, लिहाजा हम भी उनकी पैरवी में रोज़ा रखते हैं। ये सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम की पैरवी का हम तुमसे ज़्यादा हक़ रखते हैं, क्योंकि मैं अंबिया का वारिस हूँ। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी आशूरा का रोज़ा रखा और सहाबा कराम रज़ी ताला अन्हा को भी इसका हुक्म दिया। बाज़ रवायात के मुताबिक यौम आशूरा का रोज़ा बहुत अहम था। बाज़ उलमा के नज़दीक इब्तिदा में ये फ़र्ज़ भी था और बाज़ के मुताबिक ये फ़र्ज़ नहीं था, सिर्फ़ एक मौक़दे सुन्नत थी। बाद में जब रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हुए तो आशूरा का रोज़ा नफली हो गया। इसके कुछ अरसा बाद हर महीने के 3 रोज़े यानी कमरी महीने की 13, 14 और 15 तारीख, जिन्हें अयाम बैद भी कहा जाता है, उसके रोज़े लाजिम किए गए। उस वक्त तक पूरा महीना रोज़ा रखने का हुक्म नहीं आया था। अल्लाह ताला मुसलमानों को स्टेप बाय स्टेप तैयार कर रहा था, क्योंकि एकदम पूरे महीने के रोज़े रखना ख़ास तौर पर अरब की सख्त गर्मी में इंसानी तबीयत पर बहुत भारी पड़ता। दिन गुजरते गए, महीने बीतते गए, हिजरत का दूसरा साल आ पहुंचा। फिर वो वक्त आया जब मुसलमानों के जिस्म और रूह तैयार हो गए। मदीना की फ़ज़ा और हवाएं एक अजीम हुक्म की मुंतज़िर थीं। सहाबा कराम के दिल तैयार थे, उनके जिस्म तैयार थे। अब वो अल्लाह के किसी भी मुश्किल हुक्म को मानने के लिए बेताब थे। ऐसे ही वक्त में शुबान के महीने के आखिरी दिनों में जिब्राइल अलैहिस्सलाम वो अजीम वही लेकर नाजिल हुए, जिसने उम्मत मुस्लिमा की तकदीर और मामूलात को हमेशा के लिए बदल दिया। रूहानी तरबियत का एक नया बाब शुरू होने वाला था। ये हिजरत का दूसरा साल था, महीना शुबान का था। मदीना की गलियों में एक अजीब रूहानी कैफियत तारी थी।
اس وقت اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی سورہ بقرہ کی وہ تاریخی آیت نازل فرمائی جنہوں نے روزے کو امت مسلمہ پر فرض قرار دیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ سورہ بقرہ آیت 183۔ لیکن رمضان کے فرض ہونے کی تاریخ میں ایک اہم مرحلہ ایسا تھا جس پر اکثر لوگ گہری نظر نہیں ڈالتے۔ رمضان کے روزے کو فرض کرنے کا عمل تدریجی تھا۔ جب یہ آیت پہلی بار نازل ہوئی، اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو ایک خاص اختیار دیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود اور دیگر صحابہ کی روایات اور صحیح حدیث کی روشنی میں معلوم ہوتا ہے کہ دوسرے مرحلے میں حکم کچھ نرم تھا۔ باقاعدہ یہ تھا کہ جو شخص روزہ رکھنے کی طاقت رکھتا ہو وہ روزے رکھے، جو کمزوری اور دشواری محسوس کرے وہ فدیہ دے سکتا تھا، یعنی ایک مسکین کو کھانا کھلانا۔ صحیح بخاری میں حضرت سلمہ بن اکوع رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، جب یہ آیت نازل ہوئی تو ہم میں سے جو چاہتا روزہ رکھتا اور جو چاہتا فدیہ ادا کر دیتا۔ یہ کیفیت اس وقت تک رہی جب تک اللہ کا اگلا حکم نہ نازل ہوا، یعنی ابتدا میں اگرچہ روزہ فرض تھا لیکن ایک حد تک ذاتی اختیار موجود تھا، یعنی کہ بندے کی اپنی چوائس تھا کہ وہ روزہ رکھے یا نہ رکھے۔ جب سورہ بقرہ کی آیت نازل ہوئی، بس تم میں سے جو کوئی اس مہینے کو پالے وہ اس کے روزے ضرور رکھے۔ اس حکم کے بعد فدیہ کی رعایت ختم کر دی گئی اور 30 روزے ہر صحت مند مسلمان پر فرض ہو گئے۔ لیکن یہاں ایک دلچسپ اور سخت آزمائش باقی تھی۔ شروع میں قانون یہ تھا کہ افطار کے بعد اگر کوئی سو گیا تو اس پر کھانا پینا اور بیوی کے پاس جانا حرام ہو جاتا تھا، چاہے ابھی صبح نہ ہوئی ہو۔ تاریخ بتاتی ہے کہ حضرت قیس بن سرمہ رضی اللہ عنہ انصاری کھجوروں کے باغات میں دن بھر مزدوری کیا کرتے تھے۔ ایک دن انہوں نے روزہ رکھا اور شدید گرمی میں سخت مشقت کی۔ افطار کے وقت جب گھر واپس آئے تو انتہائی تھکے ہوئے تھے۔ انہوں نے اپنی اہلیہ سے پوچھا کہ گھر میں کچھ کھانے کو ہے۔ اہلیہ نے جواب دیا، گھر میں کھانا تیار نہیں ہے، آپ کچھ دیر آرام کر لیں، میں انتظام کرتی ہوں۔ وہ اتنے تھکے ہوئے تھے کہ اہلیہ کے جاتے ہی گہری نیند سو گئے۔ جب اہلیہ کھانا لے کر واپس آئیں تو دیکھا وہ سو چکے تھے۔ اس وقت کے حکم کے مطابق کیونکہ آپ سو چکے تھے اس لیے اب ان کے لیے کھانا پینا جائز نہ رہا، نہ اس رات کچھ کھا سکتے تھے اور نہ سحری کر سکتے تھے۔ اگلے دن انہوں نے اسی حالت میں روزہ شروع کیا، نہ پیٹ میں دانا نہ پانی کا قطرہ۔ اگلے دن دوپہر کی سخت گرمی میں کام کرتے ہوئے بھوک اور پیاس سے ان کی حالت بگڑ گئی اور وہ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ جب یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دکھ سے بھر گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کی تکلیف دیکھ کر پریشان ہوئے، مگر آپ اللہ کے حکم کے بغیر کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے تھے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے انتظار میں رہے اور اسی وقت آسمان کے دروازے کھلے اور اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت نازل فرمائی۔ سورہ بقرہ کی آیت 187 نازل ہوئی، تمہارے لیے روزوں کی راتوں میں اپنی بیویوں کے پاس جانا حلال کر دیا گیا ہے، اور کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ تمہارے لیے فجر کی سفیدی سیاہی سے نمایاں ہو جائے۔ اس آیت کے ذریعے واضح کر دیا گیا کہ اب غروب آفتاب سے لے کر طلوع فجر تک پوری رات کھانا پینا اور جائز امور حلال ہیں، چاہے درمیان میں نیند آ جائے۔ اس طرح روزے کا حکم آسان کر دیا گیا۔ اس آیت کے ذریعے سحری کا باقاعدہ حکم ہوا تھا۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اس آیت کو سن کر بہت خوش ہوئے، لیکن اس خوشی اور راحت کے فوراً بعد ایک عظیم آزمائش سامنے آ گئی۔ یہ پہلا رمضان صرف بھوک اور پیاس کا امتحان نہیں تھا، بلکہ یہ اسلام کی بقا کا امتحان تھا۔ ابھی مسلمانوں کو روزے رکھنے کی عادت پڑے چند ہی دن ہوئے تھے کہ 17 رمضان المبارک 2 ہجری کو تاریخ کا سب سے بڑا معرکہ برپا ہو گیا، جسے ہم غزوہ بدر کہتے ہیں۔ ذرا اس منظر کا تصور کیجئے، عرب کی جھلسا دینے والی گرمی، پہلا رمضان، مسلمانوں کے پاس سحری اور افطاری کے لیے نہ تو وافر کھانا ہے اور نہ ہی آج جیسی سہولیات، اور اسی حالت میں 313 مسلمان اپنے سے 3 گنا بڑے مسلح لشکر کے سامنے کھڑے ہیں۔ کچھ صحابہ رضی اللہ عنہ اتنے کمزور تھے کہ پیاس سے زبان تالو سے لگ رہی تھی، لیکن ان کے ایمان کا عالم یہ تھا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اشارے پر وہ اپنی جانیں قربان کرنے کو تیار تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی پہلے رمضان میں مسلمانوں کے صبر اور روزے کی برکت سے فرشتوں کے ذریعے ان کی مدد فرمائی۔
یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ روزہ مسلمانوں کو کمزور نہیں بناتا، بلکہ اسے وہ روحانی طاقت دیتا ہے کہ وہ روزے کی حالت میں بھی دنیا کی بڑی سے بڑی طاقت سے ٹکرا سکتا ہے۔ اسی لیے رمضان صرف عبادت کا مہینہ نہیں، بلکہ یہ فتح اور کامرانی کا مہینہ بھی ہے۔ یہ وہ بابرکت مہینہ ہے جس میں قرآن پاک نازل ہوا۔ تو دوستو، گھوڑوں کے فاقے سے شروع ہونے والا یہ سفر تقویٰ کے اس عظیم منزل تک جا پہنچا جہاں اللہ نے روزے کو اپنا خاص انعام قرار دیا۔ روزہ ہمیں سکھاتا ہے کہ صبر کیا ہے، مشقت کیا ہے، اور اپنے رب کی رضا کے لیے اپنی خواہشات کو قربان کر دینا کیا ہے۔ آج ہم افطار کے دسترخوان پر بیٹھتے ہیں تو یاد رکھیں کہ یہ وہ نعمت ہے جو ہمیں صحابہ کرام کی قربانیوں اور اللہ کی بے پناہ محبت سے ملی ہے۔ حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے سوائے روزے کے، کیونکہ وہ صرف میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر دوں گا۔